अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, वैसे तो आज हमने फैसला किया था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ एक दफ़ा फिर मुस्लिम लीग नून के सदर मुंतखब हो गए हैं और आज प्रोग्राम उसके ऊपर होगा। लेकिन अब से चंद मिनट पहले एक अहम खबर सामने आई है और उस खबर का ताल्लुक है बहरिया टाउन से। और ये खबर है कि जनाब इस्लामाबाद रावलपिंडी का जो बहरिया टाउन है वहाँ पे नैब की जानिब से छापा मारा गया है। अब ज़हन में रखिएगा कि आज से 2 दिन पहले मलिक रियाज साहब की जानिब से एक ट्वीट आया था और उस ट्वीट के अंदर उन्होंने ये कहा था कि मेरे ऊपर हर किस्म का प्रेशर डाला जा रहा है, लेकिन मैं सियासी मफादात की खातिर इस प्रेशर का सामना करूँगा और मैं अपने नज़रिए पर कायम रहूँगा। और अब से कुछ देर पहले उसके बाद ये खबरें आना शुरू हो गई थी कि नैब किसी न किसी मामले पे मलिक रियाज साहब के खिलाफ अनकरीब कोई एक्शन लेने वाला है। और अब से कुछ देर पहले ये खबर आई है कि नैब ने बहरिया टाउन रावलपिंडी के दफ्तर के ऊपर छापा मारा है। इस पे मजीद बात करते हैं। रुमान महमूद हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, वो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। रुमान, आप बताइएगा आपके पास क्या अपडेट्स हैं इस सिलसिले में? ये कितना बड़ा छापा है और ये किस मामले में, किस केस में छापा मारा गया है? देखिए मंसूर भाई, ये बहरिया टाउन रावलपिंडी का फेज 2 है, जहां पर तकरीबन 1.5 घंटा पहले जो है वो नैब ने अपनी भारी नफरी के साथ, पंजाब पुलिस भी उनके हमरा है, उन्होंने वहां पर रेड किया है। फेज 2 जो बहरिया टाउन का ऑफिस है और तमाम जो बहरिया टाउन के जो इतराफ में जितनी भी उनकी प्रॉपर्टी है, उनकी जगह है, उसे सील कर दिया गया है और उसे घेरे में लिया हुआ है। और तमाम जो फेज 2 का जो अमला है उन्हें जो नैब ने अपनी हिरासत में लेके वहां पे बिठाया हुआ है और उनसे इंटेरोगेशन जो है वो जारी है। अगर इस केस के हवाले से बात की जाए तो ये 458 केनाल अराजी अलकादर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी का जो केस है उस हवाले से नैब ने वहां पे रेड किया है। और नैब का ये जो नैब के हुकाम है उनका ये बताना है कि हमने जो इसके हवाले से जो दस्तावेजात हैं वो अपनी कस्टडी में लेने के लिए रेड किया है। इस वक्त भी जो है वो नैब का तमाम अमला वहां पर मौजूद है और फेज 2 के अंदर जितने भी दफातर मौजूद हैं, तमाम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के और जो आला हुकाम के बहरिया फेज 2 के जो दफातर हैं, उनकी तमाम जो फाइल्स हैं, रिकॉर्ड है, उसे जो है वो नैब ने अपनी तहवील में ले लिया है और उसका बाकायदा जो है उसकी जांच पड़ताल जारी है। और तमाम जो अमला वहां पर मौजूद है उनसे भी तहकीकात की जा रही है, उनसे पूछगिछ जारी है। जबकि हमारे जराये का ये भी बताना है कि जो बहरिया टाउन फेज 2 का जो वहां पे अमला मौजूद है उनका ये कहना है कि हमें जो है वो सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। लेकिन बहरिया टाउन फेज 2 में जो नैब की टीम मौजूद है, जो पुलिस की टीम वहां पर मौजूद है, अगर इनकी हम स्ट्रेंथ की बात करें तो ये बहुत ही एनर्जी के साथ ये वाला जो रेड किया गया है, तकरीबन 50 से 60 जो एहलकार हैं, जिसमें पुलिस लाहौर पंजाब पुलिस के लोग भी वहां पर मौजूद हैं, नैब के जो आला हुकाम है वो भी वहां पर मौजूद हैं और इस वक्त भी जो है वो बड़ी तादाद में वहां पर जो है वो नैब की टीम्स मौजूद हैं और तहकीकात। अच्छा, ये रुमान साहब ये बताइएगा कि ये पहली दफा इस तरह छापा मारा गया है इस केस में, या अलकादर ट्रस्ट के केस पे बहरिया टाउन में पहले भी छापा मारा गया? कुछ इस हवाले से भी क्लैरिटी नहीं है। देखिए, पहले अगर इस छापे से पहले की बात की जाए तो 1-2 बार जो है वो नैब की टीमें ऑफ द रिकॉर्ड तहकीकात के लिए बहरिया के ऑफिस में पहले जा चुकी हैं, हमारे जराये का ये बताना है। लेकिन ये पहला ऑन रिकॉर्ड छापा है जो बड़ी तादाद में नैब ने जो पंजाब पुलिस है उसके हमरा वहां पर रेड किया है और जो तमाम तर रिकॉर्ड है और तमाम जो दफातर हैं बहरिया टाउन फेज 2 के, उनको तमाम तर ऑफिस को भी सील कर दिया गया है और तमाम रिकॉर्ड को भी जो है वो अपनी तहवील में ले लिया है। इसके साथ साथ जो है वो जब से मलिक रियाज के ऊपर FIR कटी 190 मिलियन पाउंड जो स्कैंडल था उसके हवाले से, उसके बाद से जो है ये पहला ऑफिशियल छापा है जो नैब ने उनके दफ्तर पे मारा है। और ये भी बताइएगा रुमान साहब कि कोई ऐसी कोई इतलात हैं, क्योंकि बहरिया टाउन सिर्फ रावलपिंडी में नहीं है, लाहौर में भी मौजूद है, कराची में भी है, क्या ये जो छापों का सिलसिला है ये जो दीगर बहरिया टाउन है ये वहां तक भी जा सकता है? देखिए, हमारे जराये का ये भी बताना है कि अगर ये जो तमाम तर रिकॉर्ड अपनी तहवील में लिया गया है, अगर तो मतलूबा जो दस्तावेजात हैं जो नैब को दरकार हैं इस केस के हवाले से, जो 458 केनाल अराजी का जो केस है जिसमें जो बुशरा बीबी हैं वो चेयरमैन PTA की जो अहलियां हैं वो ट्रस्टी हैं, उनको बतौर तोहफा ये जो अराजी थी वो मुंतकिल की गई थी। अगर तो वो मतलूबा दस्तावेजात यहाँ से उन्हें जो दरकार है मिल जाते हैं तो बाकी जो ऑफिस हैं वहां पर रेड्स नहीं होंगे। लेकिन अगर मतलूबा दस्तावेजात इस ऑफिस से नैब की टीम को नहीं मिलते तो जो तमाम तर बहरिया के हेड ऑफिस हैं, जिस तरह कराची में इनका एक मरकजी ऑफिस है, लाहौर में है, तो तमाम ऑफिस में जो है बाकायदा टीमें जो तश्कील दी गई है नैब की जानिब से वो वहां पर भी रेड करेंगी और वहां से दस्तावेज हासिल करने के लिए तमाम अमले से पूछगिछ भी करेंगी और रिकॉर्ड भी हासिल करने की कोशिश करेंगी। अच्छा रुमान साहब, क्या आपके पास ऐसी कोई नॉलेज है कि आखिरी इतलात के मुताबिक तो शायद मलिक रियाज साहब इस वक्त दुबई में मौजूद हैं या UAE में शायद कहीं पे मौजूद हैं,
تو کیا وہاں سے حوالگی کے حوالے سے اگر کوئی گرفتاری مطلوب ہو تو کیا وہاں سے ملزمان کا ٹرانسفر یہاں پہ ہوتا ہے پاکستان کی طرف، یا ہماری کوئی ایسی ٹریٹی موجود نہیں ہے؟ دیکھیے دبئی کے ساتھ ہماری ایسی بالکل ٹریٹی موجود ہے کہ جو اگر ہمیں کوئی بھی ملزم کسی کیس کے اندر اگر کوئی ریکوائرڈ ہو ہمارے اداروں کو، تو دبئی کے ساتھ جو ہے وہ ہم انٹرپول کے ذریعے جو ہے وہ اپنے کسی بھی ملزم کو اگر کسی کیس میں ہائیلی جو انویسٹیگیٹ کیا جا رہا ہوتا ہے کیس، تو ہماری جو ٹیمز ہیں انہیں باقاعدہ طور پر جو ہے وہ لکھ کے آگاہ کرتی ہیں کہ ہمیں یہ ملزم درکار ہے، جس پر جو انٹرپول ہے وہ ملزم کو ہماری جو ایف آئی اے کی ٹیمز ہیں یا ہماری نیب کی ٹیمز ہیں ان کی معاونت کرتی ہے، انہیں ملزم فراہم کرنے میں جو ہے مدد بھی فراہم کرتی ہے. لیکن ابھی تک جو ہے وہ جو ہماری اطلاعات ہیں اس کے مطابق ابھی تک ایسا کوئی بھی آفیشیل ڈاکومنٹ سامنے نہیں آیا، نہ ہی کوئی انفارمیشن سامنے آئی ہے کہ ملک ریاض کو جو ہے وہ پاکستان لانے کے لیے کوئی بھی اس طرح کی جو ہے وہ انتظامات کیے گئے ہوں. بہت بہت شکریہ رومان محمود صاحب آپ کا. ہمارے کورسپونڈنٹ رومان صاحب ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. بڑی ڈیولپمنٹ ہے یہ، خاص طور پہ ملک کے سیاسی صورتحال کے حوالے سے. ملک ریاض صاحب نے اتوار والے دن ہی یہ ابھی ٹویٹ کیا تھا کہ میں کسی صورت جو ہے کسی پریشر کے انڈر جو ہے وہ میں سر نہیں جھکاؤں گا، اور آج بحریہ ٹاؤن کے اوپر جو ہے وہ اس طرح چھاپا بھی مارا گیا ہے. اب مزید اس کے اوپر بھی بات کریں گے، اور اس کے علاوہ جو دیگر سیاسی خبریں اس پہ تفصیل سے بات کرتے ہیں. اسٹوڈیو میں مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما نہال ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. نہال صاحب بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. سینئر تجزیہ کار اینکر پرسن اطہر کاظمی صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں، اور سینئر تجزیہ کار رائے ثاقب کھرل صاحب بھی آج ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں سب سے پہلے ذرا اس ٹاپک پہ بات کر لیں، اس کے بعد مسلم لیگ نون کا آج جو ایک بڑا انتخاب ہوا ہے، الیکشن ہوا ہے، اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں. نہال صاحب، یہ اس پہ ملک ریاض صاحب یہ فرماتے ہیں کہ میرے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، پریشر ڈالا جا رہا ہے میرے اوپر. ابھی انہوں نے 2 دن پہلے یہ بات کی، اور ساتھ ہی آج بحریہ ٹاؤن کے اوپر جو ہے وہ چھاپا بھی مار لیا گیا. اس کو تو ظاہری بات ہے ایک سیاسی رنگ تو دیا جائے گا کہ جناب یہ سیاسی لیگ پولنگ کی وجہ سے ان پہ پریشر ڈالا جا رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، پاکستان میں عدالتیں آزاد ہیں، خود مختار ہیں، میڈیا آزاد ہے، خود مختار ہے. تو ملک ریاض صاحب اگر محسوس کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو وہ آئیں، میڈیا میں پریس کانفرنس کریں، بتائیں، عدالتوں میں جائیں، وہ ٹرانزٹری بیل لیں اور لے کر کے اپنا مقدمہ پیش کریں. اچھا، تو پاکستان میں چیزیں آزاد ہے. آج کے دور میں کوئی کسی کو دیکھے، مثلا میں ایک مثال دے رہا ہوں. محمد نواز شریف صاحب کنوکٹ بھی ہوئے، 2 سال سرو بھی کیا، اور اس کے بعد جب آئے تو آپ ہی کے میڈیا نے بتایا کہ آج انہیں اسلام آباد ہائی کورٹ نے بری کر دیا، اور وہ 2 مہینے تک مسلسل ان کے کیس چلتے رہے. تو ٹھیک ہے، دیر تو ہو سکتا ہے، مگر اگر وہ القادر ٹرسٹ میں نہیں ہے، 190 بلین پاؤنڈ کا اگر وہ حساب دے سکتے ہیں تو ان کو ضرور آنا چاہیے. اگر وہ کراچی کی 460 بلین کا حساب دینا چاہتے ہیں تو ضرور آئیں، آ کے بتائیں. تو میرے خیال سے ان کو، اگر میں بحثیت پاکستانی میں سمجھتا ہوں کہ باہر بیٹھ کر کے اپنا مقدمہ لڑیں، اور پھر ایک انڈرسٹینڈنگ ہے پاکستان کی MOU ہے UAE کے ساتھ، چاہے تو بلا سکتے ہیں. یہ اطہر کاظمی صاحب، یہ اس ڈیولپمنٹ کو کس طرح آپ دیکھ رہے ہیں؟ ظاہری بات ہے پاکستان کے اندر جب بھی کوئی بڑا ہاتھ ڈالا جاتا ہے تو چاہے وہ نون لیگ ہو چاہے پاکستان تحریک انصاف، وہ ہسٹری ہم نے دیکھی ہے کہ یہی کہا جاتا ہے کہ جناب مجھے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا میں نشانہ بن رہا ہوں، یہ اس وجہ سے سب کچھ ہو رہا ہے. کوئی بھی بڑا مگرمچھ جو ہے وہ کبھی یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہوتا کہ ایکچولی احتساب ہو رہا ہے. دیکھیں، یہ جو سارا کیس ہے، یہ کیس ہی بڑا مذائقہ خیز قسم کا کیس ہے. اگر اس میں کچھ ہوتا تو اتنے پاپڑ نہ بیلنے پڑتے. اب ایشو یہ ہے کہ ملک ریاض صاحب کے ساتھ جو کر رہے ہیں ہم، یہ حکومت جو کر رہی ہے، اس کے بعد آپ پوری دنیا سے جو انویسٹر پاکستان میں لانے کی بات کر رہے ہیں، کون سا انویسٹر آ کے یہاں پہ اپنا پیسہ انویسٹ کرے گا؟ بحریہ ٹاؤن سے اس کیس کا کیا تعلق ہے؟ اگر وہ کوئی کیس ہے، وہ کوئی زمین ہے، وہ کیا پوری سوسائٹی جو بتائے جا رہے ہیں جی کراچی میں بھی جائیں گے تو ادھر بھی جائیں گے جہاں لاکھوں کروڑوں لوگوں کی انویسٹمنٹس ہیں، کیا ایسے ماحول کے اندر کیا یہ انویسٹر فرینڈلی پالیسی ہے حکومت کی؟ دوسری بات یہ کہ نہال ہاشمی صاحب نے فرمایا کہ عدالتیں بھی آزاد ہیں، محکمے بھی آزاد ہیں، ہر کوئی آزاد ہے. بالکل میں ان سے ایگری کرتا ہوں، لیکن جب میاں صاحب کے اپنے بھائی کی حکومت تھی تو وہ پاکستان نہیں آتے تھے. کیا اس وقت عدالتیں آزاد نہیں تھیں؟ وہ کس تبدیلی کا انتظار کرتے رہے کہ وہ تبدیلی ہو جائے عدالتوں میں تو میں پھر آؤں گا؟ تو یہاں پہ کیا چیز کتنی آزاد ہے وہ ہمیں پتہ ہے، لیکن میرے خیال میں اگر اس کے اندر کوئی چیز ہوتی، کوئی ایسا مسئلہ ہوتا تو جب یہ کیس شروع ہوا تو تب وہاں سے بنیاد اس کی پڑتی نا. آج اچانک ایسا کیا ہو گیا؟ کیونکہ آپ کو عمران خان کو اور کسی کیس میں کوئی وٹنس نہیں مل رہا تو اب آپ ملک ریاض صاحب کے اوپر دباؤ ڈال رہے ہیں. یہ وہ بیانیہ ہے جو ملک ریاض صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، اور بظاہر جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اگر یہ انہوں نے کوئی ایسا کرائم کیا تھا تو یہ تو معاملہ شروع ہی 2 سال پہلے ہونا چاہیے تھا. سب سے پہلے ان کے گھر پہ
या उनके ऑफिस पे छापा पड़ना चाहिए था। पहले तो कोई ऐसी सूरत हाल नहीं थी। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं इसमें पॉलिटिक्स भी है। बड़ा वेरी अनफॉर्चुनेट कि एक ऐसे हालात में जब पहले कोई इन्वेस्टर यहाँ पे नहीं आता, हम मुकामी इन्वेस्टर्स के साथ क्या कर रहे हैं। तो राय साकिब साहब, ये अगर ये वाला मुद्दा उठा लिया जाए कि जनाब वो इन्वेस्टर डिस्करेज हो जाएगा मलिक रियाज साहब के ऊपर हाथ डालने से, तो इस तरह पे जरदारी साहब के मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस थे, उसके अंदर भी ताने बाने जो है बहुत से बड़े बड़े इन्वेस्टर्स के साथ शुगर मिल्स के मिलते थे। अब मैं लोगों के नाम नहीं लेना चाहता, आप अच्छी तरह जानते हैं कि उसमें कौन कौन उनके साथ शरीक मुलजिम था उनके केसेस के अंदर। तो फिर इस तरह तो फिर पाकिस्तान के किसी भी बड़े इन्वेस्टर को हाथ तो नहीं लगाया जा सकता, क्योंकि हमें इस बात का डर होगा कि जनाब आइंदा कोई इन्वेस्टर नहीं आएगा पाकिस्तान में। बहुत शुक्रिया मंसूर साहब। मैंने आज ये एक ऑडियो सुनी है, हमारे एक सीनियर जर्नलिस्ट है, उनके ब्लॉग में एक ऑडियो लगी हुई थी मलिक रियाज साहब की। जी जी। और मलिक रियाज साहब भी कुछ आप ही की तरह इशारे कर रहे हैं कुछ लोगों की तरफ कि अगर मैनू ज्यादा तंग करनगे तो फिर मैं सारा कुछ रिकॉर्ड करके रख देता है। सेकेंडली, इसमें एक चीज जिसके ऊपर हम सबको फोकस करना चाहिए कि ये छापा ट्वीट के 2 दिन बाद क्यों पड़ रहा है। इतना पुराना केस है यार, इन्वेस्टिगेशन पहले भी चल रही है। और अगर आपको कोई डाउट्स थे कि आपको था कि कुछ अभी फर्दर में डॉक्यूमेंटेशन चाहिए, तो आप पहले ही सारा कुछ ये रिट्रीव कर लेते। जैसे ट्वीट आता है उसके 2 दिन के बाद आप छापा मार देते हो। आप तो खुद मलिक रियाज साहब को नैरेटिव बनाने के काबिल कर रहे हो, आप उनको फैसिलिटेट कर रहे हो कि जी अब आपके नैरेटिव बना ले कि आपको विक्टिमाइज किया जा रहा है या आपको कहीं पर प्यादा बनाने की कोशिश की जा रही है और आप प्यादा नहीं बन रहे हो। यही पुराना केस चला आ रहा था। और फिर वही अतर साहब वाली बात कि मलिक रियाज साहब और बैरिया टाउन ये 2 अलग अलग चीजें हैं। अच्छा। एक बैरिया टाउन के अंदर लाखों करोड़ों लोगों की इन्वेस्टमेंट है। शायद आपकी मेरी स्टूडियो में आपके इर्द गिर्द जो बाकी स्टाफ है, किसी एक आधा प्लॉट शायद वहां पे हमें से नहीं भाई, यहाँ पे कोई भी नहीं है, यहाँ पे कोई नहीं है। इतना बड़ा प्रोजेक्ट है ना, इतना बड़ा प्रोजेक्ट है कि वहां पे हर बंदे का कोई ना कोई निकल आता है कहीं ना कहीं। वरना और बहुत सारे सहाफियों की आपको पता ही है, बहुत सारे सहाफियों जिनकी इन्वेस्टमेंट्स है वहां पे। सहाफियों की भी है, सहाफियों ने भी इन्वेस्ट किया है। ऑब्वियसली है, बहुत सारे सहाफियों के अपार्टमेंट्स होते हैं वहां पे भी, बैरिया टाउन के अंदर भी। सो ये इवेंचुअली तो आप उस बिजनेस को या जो बाहर से पैसा फ्लो करके पाकिस्तान आ रहा है, आप उसको भी डिस्टर्ब करना चाहते हो। आप उस टाइम के ऊपर कि जब पॉलिटिकल टेम्परेचर इतना ऊपर गया हुआ है, और मलिक रियाज साहब खुद से कह चुके हैं कि मुझे जी प्यादा बनाने की कोशिश की जा रही है और मैं सियासी प्यादा नहीं बनूंगा। अच्छा, वैसे राय साहब एक बात बताइएगा, ये आपके लिए भी है, अतर साहब भी इसका जवाब देना चाहें। मतलब मलिक रियाज साहब जो है वो शराफत का मुजस्मा है। मतलब अगर आप उनका माजी को 10 साल उठा के देखा जाए तो मतलब शेडी डील्स के हवाले से जो इल्जामात उनके ऊपर लगते हैं, जमीन के कब्जों के हवाले से, कराची बहरिया के हवाले से जो कुछ हुआ, और इसके साथ साथ चले मैं अगर पॉलिटिकल की भी बात करूं तो आप जानते हैं 2014 के धरने से लेके अब तक मलिक रियाज साहब की एक पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस रहा है। एक बड़ी मशहूर, आपको याद होगा, उनका एक इंटरव्यू था जो बाद में पता लगा था कि उस इंटरव्यू के अंदर वो किस तरह वो इंटरव्यू हुआ था। तो उनके पॉलिटिकल एफिलिएशंस जो हैं वो किसी से कभी ढके छुपे नहीं है। मेरा सवाल ये है कि अगर एक बिजनेसमैन पॉलिटिकल इन्फ्लुएंसेस इस्तेमाल करता है तो फिर जाहिर बात है वो एक ऐसी गेम खेल रहा है जिसको जब वो कल को पुट्ठी पड़ गई तो फिर उसका नुकसान भी आपको होगा। मंसूर साहब, इसमें सिर्फ एक चीज है कि आज जो छापा पड़ा है ना, यहीं पे जो रिकॉर्ड एम्प्लॉइज हैं जो मलिक रियाज साहब के पेरोल के ऊपर है, जो मलिक रियाज साहब के मुलाजमीन है, उनकी लिस्ट बस हमें दे दीजिए, उनकी लिस्ट पब्लिक कर दीजिए कि जी मलिक रियाज साहब या बैरिया टाउन के अंदर ये लोग काम करते हैं। एंड ऑफ द स्टोरी, बहुत कुछ खुल के वहीं से सामने आ जाएगा। आप, मैं, अतर भाई, हम तमाम लोग बैठ के फिर उसके ऊपर एक डिटेल शो कर लेंगे। ये आप क्यों कह रहे हैं? ये लिस्ट क्यों मांग रहे हैं? आपके साथ जो नाम आते हैं, नहीं, ये लिस्ट क्यों मांग रहे हैं आप? जो नाम माजी में भी आते हैं, जो मुलाजमीन है मलिक रियाज साहब के, जो पेरोल के ऊपर है, जो काम कर रहे हैं, जो बैरिया टाउन के मुलाजमीन है, उनकी एक लिस्ट देते हैं हमें। उससे क्या करेंगे आप? जो एक टियर 1 है उसकी लिस्ट सिर्फ देने, वहां से पता चल जाएगा कि मलिक रियाज साहब कहां कितने कनेक्टेड है। और सेकेंडली, यस, मलिक रियाज साहब को कौन कह रहा है कि वो दूध के धुले हैं? यस, मलिक रियाज साहब के जो पिछले स्कैंडल आते रहे उनमें से किन किन लोगों के साथ नाम आते रहे और आज वो लोग कहां बैठे हुए हम सबको पता है। तो सिर्फ एक बंदे को उस ट्वीट के बाद उस कॉन्टेक्स्ट में देखें तो हमने खुद से उनको एक नैरेटिव दे दिया इस छापे के बाद में। वो कहेंगे देखिए जी मैं तो पहले कह रहा था कि मुझे विक्टिमाइज किया। निहाल साहब वो नहीं, वो हमारे पैनलिस्ट नहीं मान रहे, वो कह रहे फाउल प्ले है इसके अंदर, इस छापे। बिल्कुल, मैं बहुत एहतराम के साथ कहूंगा, और ये उसी इदारे से जिसको आप लोग कहते हैं कि पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए मैं आपको एज ए पाकिस्तानी बहुत एहतराम के साथ कहूंगा कि मलिक रियाज साहब इन्वेस्टर नहीं है। इन्वेस्टर इस मुल्क के आम लोग हैं। अच्छा, ही इज नॉट इन्वेस्टर। क्या है वो? कोई बाहर का इन्वेस्टर नहीं है। उन्हें क्या लिखा जाए? अब आपको बता रहा हूं ना वो है क्या। जो लैंड है कराची में, और कराची बहरिया 2 भी 70 किलोमीटर दूर है कराची से, वो लैंड वो हारी गरीब सोमरों की, जोखियों की है, जिनके लोगों ने जाने भी दी हैं, मुकदमा भी हमारे पास है। और सर एक किसने दी है वो जमीन?
मैं आपको बता रहा हूँ, आप एक मिनट रोकेंगे नहीं तो मैं बता दूंगा ना। यार रोकेंगे नहीं तो उनको जमीन किसने दी हुई है वो बता देता हूँ। जाना है उस साइड पे कि नहीं जाना? वो जो रेवेन्यू की जमीनें हैं, 30 साल की लीज वाली जमीनें हैं, फॉर्म 7 की जमीनें हैं, उनको भी पैसा नहीं मिला। और आपको पता है, आप बहरिया गेट से अंदर जाए 41 किलोमीटर है जी। मेरे अजीज, मेरे दोस्त वहां रहते हैं, उनका जो हाल है, मलिक रियाज का कौन सी इन्वेस्टमेंट है यहाँ पे? मैं पूछ रहा हूँ कि जमीन किसने दी है? रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने दिया सिंध के, इसीलिए तो 460 बिलियन वो दे रहे रेवेन्यू हैं। डिपार्टमेंट किसके अंडर था? इसलिए तो 460 बिलियन का एक डील हुआ और सुप्रीम कोर्ट ने उसको फाइनलाइज किया। मलिक रियाज साहब का इन्वेस्टमेंट नहीं है। नाम नहीं ले रहे हैं देखिए ना, देखिए हमें नहीं मालूम, इतना आपको नहीं मालूम भाई किस क्लर्क ने साइन किया, किस मुख्तार कार ने साइन किया, कब किसने साइन किया? मैं अगर आपको नहीं मालूम ना तो मैं अपने प्रोग्राम में फिर कार्टून चला लेता हूँ, मेरे ख्याल में बंद ही करते हैं, फिर क्या करना है। सिंध गवर्नमेंट की वो जमीनें थी, अच्छा, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जमीनें थी, हारियों की जमीनें थी, अच्छा, आम लोगों की जमीनें थी, लोगों ने आके इन्वेस्टमेंट किया। मलिक रियाज साहब ने कहां से इन्वेस्टमेंट किया? मलिक रियाज साहब ने जो इन्वेस्टमेंट इंग्लैंड में की थी उस पर उसको फाइन हुआ और वो 190 मिलियन पाउंड जो आए वो इमरान खान साहब ने बड़ी मोहब्बत से उनके अकाउंट में वापस कर दिए। अच्छा, और ये 460 ही, अतर भाई इस पे एग्री नहीं करेंगे, ये कोई किसी को जमीन मुफ्त में नहीं देता है, अल कादिर ट्रस्ट के लिए, और उसमें ट्रस्टी कौन है? बड़ी मजेदार बात। मैंने ये ओपन शट केस है, मैं वकील हूं, मैं अच्छा शहबाज शरीफ साहब, ये सॉरी इनका मलिक रियाज साहब वाला ओपन एंड शट केस है, यस ओपन एंड कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। ये आके बता देना कि गिफ्ट कर दिया, मोहब्बत में दे दिया अलकादर ट्रस्ट को, यही बता दें। अगर कोई डील है, कोई डील तो होगी, राय साहब साहब कुछ पेमेंट तो होगी ना। हाँ, राय साहब क्या कह रहे हैं आप? निहाल साहब, हुकूमत किसकी थी जब ये जमीन दी गई थी सिंध गवर्नमेंट की जानिब से? हुकूमत कौन सी जमात की थी वहाँ? हमारी इत्तेहादियों की हुकूमत थी। नाम सर जमात का नाम होगा ना कोई? मुराद अली शाह साहब थे। किस जमात से हैं भाई? मुराद अली शाह साहब वज़ीर आला थे। मुराद अली शाह साहब, मुराद अली शाह साहब किस जमात से? मुस्लिम काफ से हैं? नहीं, इत्तेहादी जमात से हमारे। क्या नाम है उनका? नाम क्या है जमात का नाम? तो मेरा नाम क्यों नहीं लेते? पाकिस्तान तो कह दिया यार, उन्होंने कह दिया भाई, उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कह दिया, आप ज्यादा तंग ना करें। थैंक यू। मगर उन्होंने फिर उसका डील बन गया 460 बिलियन, जो कि आना चाहिए सिंध के गरीब लोगों। मैं आपको एक चीज सुनाना चाहता हूँ नाज़रीन, मैंने इलेक्शन से 2 दिन पहले शहबाज शरीफ साहब का इंटरव्यू किया था और उसमें मैंने मलिक रियाज साहब के हवाले से सवाल किया था। उस वक्त उस सवाल का क्या जवाब दिया था उन्होंने, जरा सुनिएगा क्या फरमा रहे हैं। 190 मिलियन पाउंड का जो केस है, इसमें मलिक रियाज साहब का भी नाम आता है। यू थिंक वो भी बेनिफिशियरी हैं इसके या नहीं? जो नाम सामने आए हैं, क्योंकि एक्चुअली नाम उसमें उनका नाम नहीं, नाम तो लेते मलिक रियाज का। नहीं, मलिक रियाज का नाम आपने एक 10 मिनट। लेट्स लुक एट द कैमरा एंड से आज से शरीफ खानदान या नून लीग का मलिक रियाज से कोई ताल्लुक नहीं होगा। जस्ट अ मिनट, बिजनेस ट्रांजैक्शन होना उसका करप्शन से क्या ताल्लुक है? बिजनेस ट्रांजैक्शन होना उसका करप्शन से क्या ताल्लुक है? निहाल साहब आप बिला वजह वो देखें, आपके अपने वजीर एक चीज मैं भी ऐड करना चाहता हूं। जी बोलिए अतर भाई। देखिए, मलिक रियाज साहब ने लंदन में एक ही बड़ा महंगा घर खरीदा था, और वो घर उन्होंने किससे खरीदा था? हसन नवाज साहब से खरीदा था, और वो जेन्युइन ट्रांजैक्शन बड़े मियां साहब, इसीलिए यूके की नेशनल क्राइम इन्वेस्टमेंट एजेंसी ने उनकी बात सुन ले। जी अतर भाई बोले। मैं निहाल भाई से कंप्लीट कर लूं। जी। पूरे यूरोप में हसन नवाज साहब को पूरी यूरोपीय यूनियन में कोई और खरीदार नहीं मिला, और मलिक साहब को पूरे यूरोप बर्तानिया के अंदर मियां साहब के घर के अलावा कोई घर नहीं मिला। तो अगर यहाँ पे कोई, और बिल्कुल उसी तरह अतर भाई, बिल्कुल उसी तरह इमरान खान साहब को भी अपना यूनिवर्सिटी बनाने के लिए सवाए मलिक रियाज को और कोई नहीं मिला। नहीं, ये आप बिल्कुल क्वेश्चन कर सकते हैं। हाँ, ये जुमला डाल देना बीच में, ये वाला भी डाल दे, मैं ये कह रहा हूँ सिर्फ। मतलब जो आपने डाल दिया तो मेरा उसमें डालना जरूरी है, डबल जरूरी है ना, जुमला पूरा करे ना। अभी तो पहले छापा जो पड़ा हुआ है वहां से पता चल जाएगा ना कि वो किसका था। मैं ये नहीं कतन ये नहीं कह रहा। वैसे आप दुआ करें अतर भाई, आप एक दुआ करें, हाथ उठाएं, आप भी उठाएं, राय साहब आप भी उठाएं, दुआ करें कि इस छापे के दौरान कोई एक ऐसी लिस्ट निकल आए जिससे पता लगे कि बहरिया टाउन में जो है मलिक रियाज साहब के जरिए किन किन एंकरों को प्लॉट्स मिले हुए हैं, ये भी पता लग जाए। ये बिल्कुल जिस सहाफी का, जिस एंकर का बहरिया टाउन में प्लॉट है, जिस ब्यूरोक्रेट का है, क्यों छोड़े इंशाल्लाह। अगर मुफ्त में मिले हुए, अगर जेन्युइन हालात फिर कोई मसला नहीं।
اگر مفت میں ملیں ہاں جی اس کی بات ہو رہی ہے. چلیں آپ ذرا سیاست کی طرف آ جائیں. میرے خیال میں آج ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, اگر اس کے بارے میں ہم نے بات نہ کی تو ناانصافی ہوگی. رائے صاحب آپ کے سب سے پہلے میں آپ سے آغاز کرتا ہوں. بہت بڑا الیکشن آج, مطلب 10 لوگوں نے, پتہ نہیں 9 لوگوں نے 10 لوگوں نے جو ہے وہ کاغذات نامزدگی لیے مسلم لیگ نون کی صدارت کے لیے. جمع صرف ایک شخص نے کرائے, میاں محمد نواز شریف صاحب. اور نواز شریف صاحب جو ہیں وہ واپس پارٹی کے صدر بلا مقابلہ منتخب ہوئے. نواز کو نواز دیا گیا, مطلب مسلم لیگ نون کی جانب سے نواز کو نواز دیا گیا. اب کتنی بڑی تبدیلی آئے گی؟ اب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ پارٹی کے صدر بن گئے ہیں, آپ کی نظر میں کتنی بڑی تبدیلی آئے گی؟ منصور صاحب, سب سے پہلے تو میں خود سے ہرٹ ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب کو یہ کہہ کے واپس لایا گیا کہ آپ 4تھی دفعہ وزیر اعظم پاکستان بنیں گے, پھر ایونچولی وہ واپس آتے ہیں, الیکشن بھی ہو جاتے ہیں, ان کے بھائی وزیر اعظم بن جاتے ہیں, اور آج میاں نواز شریف صاحب کا سفر وہ 20-30 سال پھر پیچھے سے سٹارٹ کروا دیا گیا کہ جی آپ پارٹی کے صدر ہیں, آپ تنظیمی امور دیکھیں گے پارٹی کے. اور اس عمر کے اندر میاں نواز شریف کیا ضلعوں میں جا کر وہاں تنظیمیں بناتے رہیں گے, جی فلانا صدر ہے, فلانا ہمارا جنرل سیکرٹری ہے, فلانا ہمارا فائنانس سیکرٹری ہے. اب میاں صاحب کہاں پہ یہ سارے کام کرتے رہیں گے؟ سوال یہ نہیں تھا. پہلے دیکھیے ایک ایج ہوتی ہے نا, ایج کے ساتھ ساتھ ہوتا ہے, کیونکہ ہمیں یہ ریزن دی جا رہی ہے کہ کچھ لوگ یہ آج پی ایم ایل این کے کہہ رہے تھے دیکھیں جی کہ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بن چکے ہیں, بہت مصروف ہیں, مریم نواز صاحبہ جو ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب بن چکی ہیں, بہت مصروف ہیں, تنظیم کو ٹائم نہیں دے سکتے تھے, لہٰذا میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اب تنظیم کو چلائیں گے. کچھ جن دوستوں سے میری بات ہوئی پی ایم ایل این کے, میں نے کہا ٹھیک ہے فیئر انف, آپ لوگ یہ لاجک دیجیے, آپ لوگ ایک ریزن دیجیے. بٹ آبویسلی میاں نواز شریف صاحب کو پاکستان اس لیے تو نہیں بلایا گیا تھا نا کہ آپ کو پریزیڈنٹ بنا دیں گے پی ایم ایل این کا واپس, اور آپ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم پاکستان ہوں گے. تو بہرحال میرے نزدیک تو یہی کافی کچھ ہے ان کے ساتھ جو ہوا. باقی اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ آج پوری سپیچ میں نے 2 دفعہ سنی ہے میاں نواز شریف صاحب کی, اس کے اندر کچھ بھی نیا نہیں تھا. ویور یس تھا, کیونکہ یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ تھی, بہت بڑی ڈیولپمنٹ تھی. آئی واز ایکسپیکٹنگ کہ میاں نواز شریف صاحب آج سے کوئی نیا سیاسی بیانیہ لے کے چلیں گے, کچھ نئی توپوں کا رخ چینج ہوگا, لیکن کچھ بھی نہیں تھا. ایک ظہیر الاسلام صاحب کے نام کے علاوہ نواز شریف صاحب کے پاس کچھ نہیں تھا. اور مجھے کیوں نکالا, اور اس کے بعد موٹر وے, وہی وہ جو پرانا پولیٹیکل جلسوں میں جو میاں صاحب خطاب کرتے آئے ہیں آج سے 5-7 سال 10 سال پہلے کے آج تک لے کر, وہی ایک ہی چیز تھی, اور اسی پیٹرن کے اوپر میاں صاحب نے سپیچ بھی دی. اطہر صاحب آپ کو یہ قدم کیسا لگتا ہے؟ میں نہال صاحب کے بعد ایکچولی اینڈ پہ جاؤں گا, مجھے پتا ہے وہ سب کا جواب دینا چاہیں گے. آپ نے کس طرح دیکھا ہے الٹیمیٹلی انہوں نے کہا کہ وہ ان لوگوں کو جا کے بتاؤ کہ نواز آ گیا ہے, آپ لوگوں نے مجھے بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے اوپر نکالا تھا, دیکھو یہ کہتے تھے ختم, نواز شریف ختم ہو گیا, دیکھو میں آ گیا اور میں نے پارٹی سنبھال لی دوبارہ. دیکھیں میرے خیال میں بڑی سیڈ ویژولز تھے آج, ٹو بی آنیسٹ. سیڈ اگر وہ یہ کہتے نا کہ دیکھو جاؤ ان کو بتاؤ آج میں 4تھی بار وزیر اعظم بن گیا ہوں, عوام نے مجھے الیکٹ کر دیا. اتنی سیاست کر کے اتنی دفعہ پاکستان کے اندر وزیر اعظم منتخب ہو کے ان الیکشنز میں جیسے عوام نے ان کو ریجیکٹ کیا ہے کہ ان کی اپنی لاہور کی سیٹ جو ہے وہ بھی مشکوک ہے, جو ان کے مخالفین ہیں انہوں نے پٹیشن وغیرہ کی ہوئی ہے کہ فارم 45 کے تحت ہم جیتے ہوئے. تو میرے خیال میں میاں صاحب کی سیاست کا جو وہ ان کا ویژن تھا کہ وہ آئیں گے اور جس جگہ پہ وہ ہوں گے, مجھے وہ وہاں پہ نظر نہیں آ رہے ٹو بی آنیسٹ. اور آج اگر یہی ان کا ہے کہ جناب انہوں نے تقریر میں بھی جنرل ظہیر الاسلام صاحب کا نام لیا اور 1-2 چھوٹی موٹی باتیں کر کے وہی تاثر دیا کہ جیسے ابھی بھی وہ اپوزیشن میں, اگر وہ کوئی تبدیلی لانا چاہتے ہیں تو ماشاءاللہ ابھی بھی ان کی جماعت کی حکومت ہے. اور باقی اگر جنرل ظہیر الاسلام نے خدا نہ خواستہ آئین اور قانون کے منافی کوئی کام کیا تھا تو وہ پھر آپ اپنی حکومت سے کہیں کہ ان کے خلاف مقدمہ درج کریں. آپ نے ملک ریاض کے تو ادھر چھاپا پڑوا دیا حکومت نے, تو اگر کسی نے آئین توڑا ہوا ہے, یہ تو آئین توڑنے کے مترادف ہے. اگر حکومت کے خلاف اس طرح کی کوئی سازش ہوئی تھی تو کیوں نہیں انکوائری شروع کروا رہے وہ؟ ٹھیک نہال صاحب, یہ آپ نے دونوں تجزیہ کاروں کی رائے سنی, وہ کہہ رہے اس سے کوئی ایک تو فرق نہیں پڑے گا. اداس ہیں اطہر کاظمی صاحب, انہوں نے کہا بڑے سیڈ ویژولز میں نے دیکھے ہیں, اور آپ ایکشن لیں, آپ اس چیز کو پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے استعمال کرتے ہیں. جنرل ظہیر الاسلام نے یہ کیا, انہوں نے یہ کیا, اور عمران خان صاحب کو تانے, میں ایک اور بھی میں نے چیز دیکھی, عمران خان صاحب کو تانے دیے جا رہے تھے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے بلبوتے کے اوپر جو ہے یہاں تک پہنچے ہیں. میاں صاحب کس طرح پہنچے ہیں؟ جی سب سے پہلے یہ بتائیں کہ آپ میاں صاحب نے یہ کہا کہ میں نے پاکستان بنایا, وہ وہی چیز پہ بات کریں گے جو انہوں نے کیا. موٹر وے اگر انہوں نے بنایا, سی پیک اگر وہ لائے ہیں, جیف تھنڈر لے کے آئے ہیں, نیوکلر وہ بم کا وہ لے کے آئے, تو وہ اسی کی کراچی میں امن لے کے آئے, تو وہ یہی کہہ رہے ہیں. وہ کیا عزیز بھٹی کو پروسیکیوٹ کرنے کی بات کریں گے جو ہمارا ہیرو ہے؟ اسی کو پروسیکیوٹ کرنے کی بات کریں گے جس نے پاکستان کے لوگوں کو آج کھڈے میں ڈال دیا.
वो ज़हीरुल इस्लाम की नाम ठीक लिया है, ठीक है। इसी तरह से उन्होंने साकिब निसार का नाम लिया तो ठीक लिया है, ठीक है। तारीख के डस्टबिन में है वो। अच्छा। और अब मुझे अभी मेरे भाई अथर ने कहा कि जी वो फॉर्म 45, आप मुझे बता दें अथर भाई कि नवाज शरीफ के डेवलपमेंट को अगर लाहौर से, पंजाब से, PMLN के डेवलपमेंट को निकाल दें तो क्या बचेगा? इमरान खान की गाली और इमरान खान की बदतमीजी और जो नौजवानों की तहजीब खराब किया, जो सोशल मीडिया पे माँ बहनों की गाली दी, जो कुछ उन्होंने दिया उसको वोट देगी पाकिस्तान की बाशऊर कौम, या उसको देगी जो जिन्होंने पाकिस्तान के नौजवानों के हाथ में लैपटॉप और कलम दिया? तो ये तो हर अपना अपना सबका परसेप्शन है। क्या CPAC नवाज शरीफ नहीं लाया? क्या उन्होंने सस्ताई नहीं की? तो बात यह कि और ही वॉज फोर्स टू लीव द पार्टी, ये एक साजिश थी। मैंने तभी तकरीर की थी, 28 तारीख को ही मैंने तकरीर की थी यौम तकरीर पे, तकबीर जी यौम तकबीर पे। मेरी तकरीर 2017 28 मई को थी। उस पे मेरे जैसा ऑर्डिनरी कारकुन ये समझ गया था कि हमारे मुल्क के साथ साजिश करने जा रहे हैं, नवाज शरीफ को रिप्लेस करने जा रहे हैं। और फिर क्या हुआ? सुप्रीम कोर्ट में साकिब निसार और उनके टोले ने, आपको पता लग जाता है जब साजिश हो रही है? अल्हम्दुलिल्लाह एक सियासी कारकुन को पता लग जाता है। 2022 में आपको भी पता कैसे लग गया कि जमीन किसने दी थी बहरिया टाउन को? 2022 की साजिश का आपको पता लगा था? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या? और नवाज शरीफ साहब वजीर आजम बनने कब आए थे? अल्हम्दुलिल्लाह। अरे भाईजान, नवाज शरीफ वजीर आजम बनने नहीं आए थे, ही इज ए स्टेट्समैन। वजीर आजम बहुत छोटा नहीं, लगता है। आपने अभी कहा वो अल्हम्दुलिल्लाह, स्टेट्समैन है, ही इज ए आपने कहा रिफॉर्मर। 2022 की साजिश का पता लग गया था आपको? जी कौन सी वाली साजिश? यही तो मैं पूछ रहा हूँ, आपने अल्हम्दुलिल्लाह किस बात पे कहा है? मुझे पता है बहुत सारी चीजों को। देखिए एक पॉलिटिकल वर्कर फोर्स ही करता है, साइंटिस्ट नहीं करता है। अच्छा। देखिए पॉलिटिकल वर्कर और मीडिया वर्कर आने वाले वक्तों को फोर्स ही करता है, ठीक है। हालात वाकयात। इससे क्या होगा? अब नवाज शरीफ साहब जो सदर He is a बन गए- reformer. नहीं He is a statesman. सर वो बहुत अच्छे इंसान है, मैं तो कह रहा हूँ। मंसूर मैंने उनकी मर्जी के बगैर पाकिस्तान अगर जो चीज वो अब क्या होगा? विजन है, अब इसके बाद मैं वो कह रहा हूँ, अब इसके बाद क्या होगा सर क्या विजडम चीज़? और विजडम को अप्लाई करेगी प्रोविंशियल गवर्नमेंट। पहले नहीं कर रही थी? पहले उस तरह से नहीं हो रहा था। अच्छा, पहले नहीं हो रहा था। ठीक है, ही वॉज फोर्स्ड। यार लंदन में साजिश नहीं हुई। ताहिरुल कादरी किस लिए गए थे वहां पे, ये बता देना किस लिए गए थे? और बहुत सारे आपके मीडिया आज मुबश्शिर लुकमान साहब का भी उन्होंने जिक्र जी किया। जी जी किस लिए सारे लोग गए मुबश्शिर थे? लुकमान साहब की- मगर उसमें सफर किसने किया? पाकिस्तान के लोगों ने। मुबश्शिर लुकमान साहब की गवाही को मुबश्शिर साहब बहुत बातें मैं एक करते मिनट हैं। नहीं जनाब, आप मुबश्शिर लुकमान साहब अजहर जावेद ने भी कहा है, नहीं, मैं कह रहा हूँ मुबश्शिर लुकमान साहब की गवाही को, कौसर काजमी ने भी ये बात सर की मैं हुई कह है, रहा हूँ मुबश्शिर लुकमान साहब की गवाही को मान लें। मुर्तजा अली शाह ने भी किया। आज उनका जिक्र किया नहीं, मियां साहब ने जिक्र मुबश्शिर तो लुकमान साहब मुबश्शिर का। लुकमान अगर कहता है आकर के कि मैं उस मीटिंग में था, ठीक है, तो हमारे पास क्या ये दलाइल है कि मैं उससे झूठा कहूं? मैं एक काम करता हूं, मुबश्शिर लुकमान साहब की सच्चाई की जमानत अगर मुस्लिम लीग नून से आ रही है। मुबश्शिर लुकमान साहब आज से चंद माह पहले मेरे प्रोग्राम के अंदर तशरीफ लाए हुए थे और हमने स्टूडेंट्स के साथ एक प्रोग्राम किया था, तो वहां पे मुबश्शिर लुकमान साहब से मैंने मियां साहब के हवाले से एक सवाल किया था। देखते हैं वहां पे उन्होंने क्या गवाही दी थी, सुनिएगा जरा। मुबश्शिर साहब, आपने बहुत प्रोग्राम्स किए नवाज शरीफ साहब के खिलाफ, डू यू स्टिल थिंक ही इज करप्ट? No, I don't think. I believe it. ये मैंने इस प्रोग्राम में पूछा था उनसे कि डू यू बिलीव कि नवाज शरीफ इज करप्ट, डू यू थिंक नवाज शरीफ इज करप्ट? उन्होंने कहा नो, आई डोंट थिंक, आई बिलीव दैट ही इज करप्ट। तो ये मुबश्शिर लुकमान साहब की ये वाली क्या बात ही भी इज अ मान- कोर्ट? कौन? मुबश्शिर लुकमान इज नॉट ए कोर्ट। अच्छा अच्छा, जो कोर्ट ऑफ तो मियां साहब पाकिस्तान, कर रहे हैं, मैं तो नहीं सुप्रीम कर कोर्ट, रहा। हाई कोर्ट हैज मियां साहब खड़े होके कर रहे हैं। गिवन देयर वर्डिक्ट। ये नवाज शरीफ साहब को नवाज सुन रहे शरीफ इज an innocent person and he was forced and he was implicated in some false and fake cases. ठीक। अगर एक आदमी को, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को, 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर को ऑनरेबली, सर मैं कह रहा हूँ मान लें, मैं तो कह रहा हूँ मुबश्शिर तो लुकमान ये साहब बात अगर मान रहे तो वो आदमी मान लेना। मैं तो कह रहा हूँ तो दोनों बात मान लें। मान लें, आप कह रहे हैं मान लें। आवाम को आप छोड़ देना। अगर मुबश्शिर नहीं कहा है ना ये बात, हाँ। मुबश्शिर लुकमान ने कहा कि आई वाज प्रेजेंट इन, मैं मान रहा हूँ, मैं मान रहा हूँ जनाब आप ये सर, आवाम मैं पे नहीं छोड़ मान, दें। मैं कब कह रहा हूँ ये आवाम पे छोड़ दें। सर, मैं कह रहा हूँ मैं मान रहा हूँ। मुबश्शिर लुकमान अब पे मैं तो कह रहा हूँ कि दोनों बातें माने। देखिए ये आवाम फैसला करेगी। अच्छा, वाह। लेट द पीपल डिसाइड। मीठा मीठा नहीं खाना ना। नहीं लेट द पीपल अच्छा डिसाइड। ठीक, राय वैसे साहब 8 को अवाम ने फैसला कर दिया हुआ है। जी, राय साहब आप कुछ कह रहे थे, क्या कह रहे हैं आप? मैंने कहा 8 फरवरी को वैसे अवाम ने फैसला कर दिया हुआ है। तो ये राय साहब वो ये फरमा रहे हैं कि विजनरी हैं नवाज शरीफ साहब का, पहले वो असर रसूख नहीं था उनका, जो इफेक्ट प्रोविंशियल गवर्नमेंट की मूवमेंट पे वफाकी हुकूमत, मैं गलत कह रहा हूँ तो मुझे करेक्ट कर दीजिएगा। हाँ, मगर जो आपकी जुडिशरी थी उसने उन असरात को जायल किया। अच्छा, जो इस मुल्क में अगर 100 मोटो से, आर्टिकल 184(3) से अगर आप मुल्क को चलाना चाहते हैं, अगर आप डायरेक्शन देते हैं, आप ये कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर यहाँ आए, कैबिनेट यहाँ आए, पार्लियामेंट ये काम ना करे, पार्लियामेंट इसको निकाल दे,
میرا قائد، میں ورکر ہوں، میں چاہتا ہوں میرا پریزیڈنٹ نواز شریف ہو. ٹھیک ہے. یہ ثاقب نثار کی مرضی سے نہیں. ایک ایک کارکن روتے رہے کارکن کہ ہم میاں نواز شریف کو، اور ہم ٹھیک کرتے تھے. ہمارا ایک ویژن تھا. میں جب بڑا ہوا تو میں نے دیکھا پاکستان میں جو اگر ڈیلیور کیا ہے اور جو سچا آدمی ہے وہ نواز شریف. اچھا. اس نے نہیں کہا میں نے پاکستان بنایا. ٹھیک. اس نے کہا میں جو کام انہوں نے کیا وہ بتایا انہوں نے. یہ رائے صاحب، یہ منصور صاحب آپ کی اجازت سے ایک چھوٹا سا سوال پوچھ لوں نہال صاحب؟ پوچھیں جی، بالکل پوچھیں. نہال صاحب ابھی فرما رہے تھے کہ پولیٹیکل ورکر فرسی کرتا ہے، دیکھ لیتا ہے پہلے حالات آگے کس طرف جا رہے ہیں. حتیٰ عزت کا بل لے کے آئی، قانون بنایا پنجاب حکومت نے. نہال صاحب کیا فرسی کرتے ہیں اس بل کو لے کر؟ دیکھیں میں اس میں فورس ہی یہ کرتا ہوں، ایز اے وکیل بھی میں دیکھتا رہا ہوں کہ کسی میں زیادتی نہ ہو، ناانصافی نہ ہو، انتقام کا پہلو نہ ہو. مگر کسی کو ہم یہ اختیار نہیں دے سکتے کسی اینکر کو وہ اس کے جذبات کو مجروح کرے اس کے خلاف. آپ کمنٹس میں دیکھتے ہیں اگر منصور کوئی پروگرام کسی کے خلاف کرے تو ماں بہن کی گالی دیتے ہیں. ہم اپنے نوجوانوں کو اجازت نہیں دے سکتے کوئی ملک میں بیٹھ کے یا باہر بیٹھ کے. بھائی کوئی بھی آپ ہیں رائے صاحب، آپ اگر کوئی میرے پارٹی کے خلاف کر رہے ہیں کوئی پروگرام، آپ ایک وکیل ہیں، اختیار ہے کہ میں آپ نہال صاحب ایک وکیل ہیں اور بڑی اچھی قانونی رائے آپ دیتے ہیں اس حوالے سے. ڈیفیمیشن کے لاء کے حوالے سے جو کہ بات ہو رہی ہے، شہباز شریف صاحب نے آج اپنی اسپیچ کے دوران چند کلمات کہے ہیں. میں چاہوں گا ذرا اس پہ بھی آپ اپنی قانونی رائے دیجیے گا. ذرا ناظرین سنیے گا کہ جوڈیشری کے حوالے سے، ججز کے حوالے سے شہباز شریف صاحب نے آج کیا فرمایا. سنیے گا ذرا. میں یہ کہتا ہوں عدالت عظمیٰ سے اگر پاکستان کے اندر ترقی اور خوشحالی دوبارہ واپس نہ آئی تو نہ پھر کوئی جج ہوگا، نہ کوئی سیاستدان ہوگا، نہ کوئی اور ہوگا. مجھے یقین ہے ان میں سے اکثریت پاکستانی سوچ رکھتی ہے، مگر چند کالی بھیڑیں جو عمران نیازی کے لیے تلے ہوئے ہیں. آج میں ان ججز کی خدمت میں یہ بات بڑے ادب سے کرنا چاہتا ہوں کہ نواز شریف کے زمانے میں تو کئی سال ضمانتیں نہیں ہوتی تھی. آج دن رات یہ مشورے ہوتے ہیں کہ کس طرح اس کو ضمانت پر رہا کر کے اس کے تمام جرائم ختم کر دیے جائیں. یہ اطہر کاظمی صاحب لاہور شہر پنجاب کا صوبائی دارالحکومت، وہاں پہ کھڑے ہو کے وزیر اعظم شہباز شریف ہماری جوڈیشری کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ اس میں چند کالی بھیڑیں ہیں. یہ ڈیفیمیشن کا کیس بنتا ہے یا نہیں؟ دیکھیں ٹو بی آنیسٹ بڑا انفارچونیٹ ہے اگر آپ کی ایگزیکٹو کے جو سربراہ ہیں، چیف ایگزیکٹو ہیں پورے ملک کے، وہ ہماری عدلیہ کے حوالے سے اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں. عدلیہ جب تک حکومتی خواہش کے مطابق چلتی رہے تب تک اس ملک میں کوئی بحران نہیں آتا. اگر آپ حالیہ عرصے میں دیکھ لیں کیا بحران ہے، کیا عدلیہ نے کوئی ماورائے آئین فیصلہ کیا؟ اگر لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں کہ ٹریبیونلز میں پٹیشنز پینڈنگ ہیں الیکشن کمیشن کے حوالے سے، جج صاحبان کے انہوں نے نام بھیج دیے ہیں، الیکشن کمیشن ان کے نوٹیفیکیشن نہیں کر رہا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان کیا کر رہے ہیں؟ کیا کوئی ایک بھی ایسا فیصلہ یہ بتا سکتے ہیں جو ماورائے آئین عدلیہ نے دیا ہو؟ یہاں پہ جب عدالتیں یہ کہہ رہی تھی کہ پریس کانفرنس کر لو، ہم ضمانت دیں گے تمہیں رہائی نہیں ملے گی، اس وقت ان کو کوئی عدلیہ میں بحران نظر نہیں آ رہا تھا. سپریم کورٹ کے جج جو ہے ضمانت دیتے ہیں، ڈی سی پنڈی جو ہے وہ ایم پی او کے تحت پکڑ لیتا ہے، اس وقت ان کو کوئی بحران نظر نہیں آ رہا تھا. بڑا یہ انفارچونیٹ ہے کہ اس طریقے سے عدلیہ کو ٹارگٹ کرنا. باقی یہ ڈیفیمیشن ہے یا نہیں ہے، اس سے قطع نظر میرے خیال میں یہ رویہ مناسب نہیں ہے. دوسرا جو میاں صاحب جو ہیں اب وہ کیا بہتری لے کے آئیں گے؟ ماضی میں وہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں، اب ان کا کیا رول ہوگا؟ کیا لاہور کے تندور وہ دیکھیں گے؟ کیا دیکھیں گے؟ ٹو بی آنیسٹ یہ ہم جاننا چاہتے ہیں نا کہ ایسا وہ کیا کریں گے جو وزیر اعظم بن کے وہ نہیں کر سکتے تھے. انہی کی جماعت کی حکومت ہے، وہ وزیر اعظم بن جاتے اور وہ ترقی دوبارہ شروع کر دیتے جو پہلے ہمیں بتائی جاتی تھی کہ ان کے دور میں تھی. یہ نہال صاحب اس کے اوپر ان سے پوچھتے ہیں کہ میاں صاحب ایسا کیا کر پائیں گے جو پہلے نہیں کر سکتے تھے. مطلب اچھا ایک اور بھی آج کچھ خبریں جو ہیں وہ مین اسٹریم میڈیا پہ رپورٹ ہوئی کہ پارٹی کے اندر اب یہ گفتگو بھی شروع ہو گئی ہے کہ میاں صاحب کو وزیر اعظم بھی ہونا چاہیے. پارٹی کی صدارت تو آ گئی ہے، وزارت عظمیٰ بھی جو ہے وہ یہاں پہ واپس آنی چاہیے. نہال صاحب سے اس کے بارے میں بات کرتے ہیں بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. نواز شریف صاحب کے حوالے سے، ان کے انتخاب کے حوالے سے، الیکشن کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے. پارٹی کی صدارت آج ان کے پاس دوبارہ آ گئی ہے. اچھا ایک اور جو کمپیریزن بھی کیا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو انٹرا پارٹی الیکشنز کے اوپر جو اعتراض ہے وہ بھی ہو رہا ہے. لوگوں نے کہا کہ جناب دیکھیں انٹرا پارٹی الیکشنز جو ہیں
وہ کتنے سموتھ طریقے سے کرائے. اطہر کاظمی صاحب, آپ اس کا کمپیریزن دیکھیں گے آپ؟ مطلب ٹی وی کے اوپر نشر ہوا, سب کچھ ہوا, تو پی ٹی آئی کا جو انٹرا پارٹی الیکشن تھا اس پہ اعتراضات ہی اعتراضات, یہاں پہ کسی نے کوئی کچھ نہیں کہا, بڑے صاف شفاف طریقے سے ٹی وی پہ دکھا کے الیکشنز کروائے گئے. جی, اور بلا مقابلہ میاں صاحب منتخب ہو گئے. ماضی قریب میں تو اس طرح کے ریمارکس بھی آئے کہ یہ بلا مقابلہ کس طرح منتخب کوئی ہو سکتا ہے سیاسی جماعت کے اندر, لیکن سیاسی جماعتوں میں ہوتا ہے. تھوڑا سا فرق تھا. تحریک انصاف آپ کو پتا ہے کہ ان کے سیکٹریٹ ہو جائے یا کوئی بھی جگہ ہو جائے, ذرا سی جماعت اکٹھی ہوتی ہے, وہاں پہ پولیس کے چھاپے پڑنے شروع ہو جاتے ہیں. تو انہوں نے تو چھپ کے ہی کرنا تھا, جدھر بھی کرنا تھا. لیکن یہ پاکستان کی جو میں نہیں سمجھتا کہ نون لیگ کے اندر کوئی اور ایسی قیادت تھی جو میاں صاحب کے مقابلے میں کھڑی ہو سکتی. اس وقت جتنا بھی ووٹ بینک ہے وہ میاں صاحب کا ہی ہے, اور جماعت کے اندر لوگ ان کو پسند بھی کرتے ہیں, تو اس میں تو مجھے کوئی نہیں لگتا. لیکن کیا یہ ایک جمہوری ایکسرسائز تھی؟ نہیں, یہ جمہوری ایکسرسائز نہیں تھی. یہ خاندانی جو حکمرانی ہے وہ ایک شخص سے دوسرے کے حوالے کی گئی, اور باقاعدہ طور پہ کہا گیا کہ آپ کی امانت آپ کو واپس کر رہے ہیں. تو یہ انفارچونیٹ جو ہمارا پولیٹیکل کلچر ہے, یہ کسی ایک سیاسی جماعت کی بات نہیں کر رہا, ساری سیاسی جماعتوں میں اسی قسم کا کلچر ہے. تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. مجھے نہیں لگتا کہ اتنی جلدی ہماری جماعتیں اتنی میچور ہوں گی جہاں پہ ووٹوں کے ذریعے جو ہے وہ سب کوئی ویسے نہال صاحب, یہ باقی یہ تو فیکٹ ہے, یہ سلیم اللہ سے کلیم اللہ والی جو صورتحال بنی ہے, اس کا ڈیموکریسی کے ساتھ تو کوئی تعلق نہیں. جمہوری جماعتوں میں تھوڑی ہوتا ہے. منصور, کچھ چیزوں سے میں اطہر بھائی کی اتفاق کرتا ہوں, بٹ ہمارے یہاں جمہور کو انڈیا کے جمہور سے کمپیئر نہ کریں. ہماری جمہور کو 4 بار جڑ سے اکھاڑا گیا. ایک پودے کو بار بار اکھاڑتے ہیں, اس کو مسلتے ہیں, اس کو کاٹتے ہیں. انڈیا میں ایک بار بھی مارشل لاء نہیں لگا, ایک بار بھی سپریم کورٹ نے آ کر کے ورڈکٹ نہیں دیا پرائم منسٹر کے خلاف. شہباز شریف ٹو نواز شریف کا مارشل لاء سے کیا تعلق ہے؟ شہباز شریف از اے پارٹی ورکر اینڈ اے آفس بیئر. نہیں, اس کا مارشل لاء سے کیا تعلق ہے؟ میں صرف یہ پوچھ کیا جاوید ہاشمی سے پہلے نہیں رہے ہمارے؟ نہیں, میں وہی تو پوچھ رہا ہوں. دیکھیے نا, تو نہال ہاشمی کیوں نہیں؟ میں رہا ہوں پارٹی کا سیکرٹری جنرل. نہیں, میں کہہ رہا ہوں آپ پارٹی کے صدر کیوں نہیں؟ دیکھیں, آپ مجھے, میرے پارٹی کے جو کارکن ہیں وہ نواز شریف پہ فدا ہیں. ان کے کام کی وجہ سے, ان کے پیار کی وجہ سے, ان کی ذات کی وجہ سے, ان کی عاجزی کی وجہ سے, ان کی محبت کی وجہ سے, ان کی کیئرنگ کی وجہ سے, ان کی آنیسٹی کی وجہ سے. تو اگر کوئی آپ سے بہتر آدمی ہے تو یہ مناسب ہوگا کہ آپ اسی موقع دیں. مجھے ویسے ہی لگتا ہے, آپ اپنی رائے دیجئے, کہ مجھے لگتا ہے اس پارٹی میں سب سے زیادہ کام اگر کسی نے کیا ہے وہ نواز شریف صاحب نے کیا ہے, اس کے بعد شہباز شریف صاحب نے کیا ہے, اور مجھے لگ رہا ہے اگلے 15 سال جو سب سے زیادہ کام کریں گی وہ مریم نواز کریں گی. نہیں, اور بھی بہت سارے لوگ آئیں گے. مجھے اور اس کے علاوہ تو کوئی نظر ہی نہیں آتا. آپ دیکھیں نا, اگر ہمارے جمہوریت اور ہماری پارٹی کو ہمیشہ 2 سال 2.5 سال 2 سال 2.5 سال بعد اڑا کے باہر پھینک دیا گیا, سازش کی گئی نواز شریف کے خلاف. اچھا, جبکہ ڈیلیورنس یہ 15 سالوں میں دیکھ لیں نواز شریف سے زیادہ کس نے کیا ہے. آپ نکال کے دیکھ لیں پاکستان کی تاریخ میں انٹرنیشنل. آپ اطہر صاحب 2013 سے لے کے 2018 تک آپ کی جماعت کی حکومت تھی نا؟ جی الحمدللہ تھی. تو اس زمانے میں ہماری ٹیم کیا میچ تھی؟ ہماری یہ میچ تھی کہ کبھی رجب طیب اردوغان آ رہے ہوتے, کبھی قطر کا امیر آ رہا ہوتا, کبھی شی جی پینگ آ رہا ہوتا, کبھی پوتین آ رہا ہوتا تھا, کبھی سی پیک ہو رہا ہوتا تھا, کبھی ایگریکلچر کی کوئی بات ہو رہی ہوتی, کبھی ہمارے پہ موٹر وے ایکسٹینشن ہو رہا ہوتا, کبھی کراچی اور پاکستان میں امن کی بات ہوتی تھی, کبھی بچوں کو, نوجوانوں کو لیپ ٹاپ دیا جا رہا تھا, کبھی 2 روپے کی روٹی ہوا کرتی تھی. آج کیا ہے یار, آج گالی گلوچ بدتمیزی. He is a fatherly figure for Pakistan's politics. نواز شریف صاحب. Yes. اچھا, ٹھیک ہے. Fatherly figure for Pakistan's politics. ٹھیک ہے. He is the serving. آپ دیکھیں, کریڈٹ دیں. Since 1981, he is in politics as a finance minister Punjab. And he was then the opposition leader. اردو میں کر لیں, دیکھیں, opposition leader بنے, پھر prime minister بنے, اور وہ 44-43 سال سے سرو کر رہے ہیں. یہ رائے صاحب کچھ مختلف, ایک منٹ راز صاحب, سرونگ پولیٹیکل ورکر, سرونگ ورکر سب ہے, سرونگ پولیٹیکل پرسنالٹی. اگر کوئی پاکستان میں ہے وہ محمد نواز شریف. جی رائے صاحب, آپ کچھ کہہ رہے ہیں؟ منصور بھائی, وہ کون سے حلقے اور کون سی سیاسی جماعت سے میاں صاحب نے پہلا الیکشن لڑا تھا, میں بھول گیا. نہال صاحب چیمبر آف کامرس کے وہ پریزیڈنٹ تھے, اور اس زمانے میں ہمارے یہاں آئین منسوخ تھا. تحریک استقلال آپ کے ملک سے تحریک استقلال سیاسی جماعت کی بات سٹارٹ وہاں سے نہیں کیا تھا. It was interim government. اچھا, انٹرم گورنمنٹ سے کہہ رہے ہیں نا؟ نہیں, ماشاءاللہ میں جب وہ جڑ سے اکھاڑا تھا نا عوام کو, اس وقت پھر میاں صاحب کی جڑ لگائی تھی, تو وہ وہاں سے پھر وہ جڑ لگی. اچھا, تو کون ایسا آدمی تھا آپ بتا دیں؟ ظہیر الاسلام, احسان, یہ سارے لوگ. بدقسمتی ہے ہمارے ملک کی, یہ بدقسمتی ہے کہ ہر دور میں مارشل لاء اور آمیر اور اس کے اثرات رہے.
مگر ہم پاکستانی کبھی کھڑے نہیں ہوئے اپنے جمہوری حق کے لیے. آئیں کھڑے ہوں, ایک بار تو سویلین اقتدار کھڑے ہوتے ہیں آپ پکڑ کے اندر دے دیتے ہیں, جو کھڑے ہوتے ہیں آپ کی گورنمنٹ سے پکڑ کے اندر دے دیتی ہے ان کو. نہیں کھڑے تو اپنے حقوق کی ہمیں بات کرنی چاہیے. رائے صاحب ہمیں اپنے حقوق کی بات کرنی چاہیے. ہم ڈر جاتے ہیں. حضرت امام حسین نے کہا تھا کہ جتنی دیر سے جو کرتے ہیں وہ نوکریوں سے جاتے ہیں, جو صحافی کرتے ہیں وہ نوکریوں سے جاتے ہیں, جو پولیٹیکل ورکر کرتے ہیں وہ جیلوں میں ہوتے ہیں, دیکھ لیجئے. تو کوئی بات نہیں, جیل بھی تو پاکستان کی ہے نا جی, جانا ارے واہ واہ واہ, کیا بات ہے. جیل بھی تو پاکستان کی ہے, وہاں انڈیا کی تھوڑی ہے. پاکستان کی جیل ہے تو آپ کو فخر ہونا چاہیے. تو پھر میاں صاحب کو بھی جیل بھی رہنے دینا تھا, پاکستان کی جیل تھی نا وہ بھی. تو میاں صاحب لنڈن کیوں چلے گئے علاج کے لیے؟ آپ کو نہیں پتا تھا 2 بار قیدی جا سکتا ہے. اچھا آج اگر عمران خان صاحب کے ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا کہ ان کی زندگی خطرے میں, ڈاکٹر یاسمین راشد نے کہا, آج اگر وہی ڈاکٹر فیصل سلطان عمران خان کے بارے میں کہہ دے کہ جناب یہ بیمار ہیں اور یہ لنڈن جانا چاہتے ہیں, جی ہم ریویو کریں گے. انسانی جان سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے. آپ جانے دیں گے عمران خان صاحب کو؟ اگر ان کی زندگی کو کوئی خطرہ ہوا, زندگی کو خطرہ ہے, انہوں نے اپنی بیوی کے بارے میں لکھا ہے کہ ان کو زہر دینے کی کوشش ہو رہی ہے. بھائی ان کی بیوی کو کون دے رہا ہوگا؟ ان کے اپنی پارٹی کے کوئی لوگ دے رہے ہیں. نہیں, میری پوری بات سنیں. عمران خان از ناٹ اے پولیٹیکل پریزنر. وہ ایک جی وہ کس کیس میں گئے جی؟ تقریر کر کے گئے؟ میرے طرح تقریر کر کے گئے نہیں, وہ گئے ہیں 190 پاؤنڈز میں. ان کو بات کرنی چاہیے اپنے وکیلوں سے, اپنے پارٹی کے لوگوں سے, ہر کے اپنے اپنی رائے. اطہر صاحب کی بات سنیں. جی اطہر صاحب, عمران خان کون سا مال روڈ پہ ون ویلنگ کرتا ہوا پکڑا گیا تھا؟ بھائی جان جب پیسہ کھائے گا اطہر بھائی, پیسہ کھائے گا. عمران خان نے اسی مال روڈ پہ کہا تھا آگ لگا دو. اس کے ساتھ شیخ رشید نے کہا تھا جلاؤ, مارو, مر جاؤ, اڑا دو. عمران خان نے کہا تھا پی ایم ہاؤس پہ قبضہ کر لو. کوئی ملک کا اپنا حکمراں جو بننا چاہتا ہے, کسی ملک کا شہری اپنے پی ایم ہاؤس, اپنے پی ٹی وی پہ قبضہ کرے گا کیا؟ یہ انڈیا کے تھے اس وقت جب 2000 میں وہ 13-14 میں قبضہ کرنے گئے تھے پی ٹی وی پہ اور پی ایم ہاؤس پہ, تو کیا انڈیا سے آئے تھے؟ وہ پاکستان کے سیاسی اس کے تو مقدمے وغیرہ چلے تھے نا نیال بھائی, پر پی ایم ہاؤس میں تو عوام بیچتی ہے, اور وہ 8 فروری کو عارف الوی اور عمران خان کی آپ نے سنی نا وہ جو ویڈیو لیک ہوئی تھی. اور پھر دیکھیے جو ان کے پر دیگر کیسز ہیں وہ کیس کرمنل کیسز ہیں بھائی, پولیٹیکل نہیں ہے کوئی بھی کیس ان کے اوپر. بہت بہت شکریہ نہال ہاشمی صاحب, اطہر کاظمی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, رائے ثاقب صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ناظرین, مسلم لیگ نون کا اب ایک نیا سفر پرانے کھلاڑی کے ساتھ شروع ہوا ہے, جن کے بارے میں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے اس گدی کو سنبھالنے سے ان کی پارٹی کے نصیب اور قسمت بدل جاتی ہے. کیا یہ قسمت بدلتی ہے یا نہیں؟ ظاہری بات ہے اس کا فیصلہ عوام اپنے ووٹ کے ذریعے کریں گے. جب بھی اگلا الیکشن ہوگا تو پتہ لگے گا کہ نواز شریف صاحب کی وہی اسٹرینتھ اب موجود ہے یا نہیں. پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہی. کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.